Good Choice Studio and Islamic Network. مخلوق کے سلطان کی مخلوق کے سلطان یاسین بھی کہتی ہے کہ یاسین ہے زہرا اسلام نے زہرا فضیلت محمد ہوں میرا دین ہے زہرا محمد ہوں میرا دین ہے زہرا علم نبی کی وارث تنہا اور خصوصاً قبلہ نبی مالک ہیں جیسے چاہیں تبدیلیاں کر کر مالک ہیں جیسے چاہیں جیسے چاہیں تبدیلیاں کریں کیوں کیوں لوح و قلم دوات ہے زہرا کے ہاتھ سبحان اللہ واہ سب کیا کیا لوہ قلم دوات ہے زہرا کے ہاتھ اور دونوں جہاں قلندر دیتے ہیں علی پر دونوں جہاں قلندر دیتے ہیں علی پر لنگر علی کا رہتا ہے زہرا کے ہاتھ لنگر علی کا رہتا ہمیں کچھ نہیں آتا بس دونوں جہاں دیتے
دونوں جہاں کو لنگر دیتے ہیں علی لنگر علی کا رہتا ہے زہرا کے ہاتھ میں مقام کربلا ہے تو بھی اے حسین تیرے جانساروں میں ایک وہ بھی ہوگا جس کے سر سے خون نہ رکے گا تو اس مقام پہ شیر لکھتے ہیں بولے حسین حر سے زہرا کے ہاتھ ہر نظر اس کی مشیت ہے زہرا کے ہاتھ میں زہرا کے ہاتھ میں سید زادوں کی بارگاہ میں شیر ہے آئی کسم آئی قدرت کا ہر نظام ہے زہرا کے ہاتھ میں اور شیر ہے بیٹی تو چنچلتوں کے بیٹے سردار ہو گئے بیٹے تو جنتوں کے سردار ہو گئے کیوں میں مصرع زائد کرنا چاہتا قبلہ شاہ صاحب بیٹے تو جنتوں کے سردار ہو گئے یہ پرورش کا مال ہے زہرا کے ہاتھ میں ہاتھ ایک صورت
مجھے اس کی خاص امانت ہے Thank you.
जाता।